مرکزی اسلانہ عرس مبارک آستانہ عالیہ لسانیہ حسینیہ علی پور سجدہ شریف ہر سال بتاریخ 1-2 نومبر علی پور سجدہ شریف ضلع ناروال 2 نومبر کی مقامی چھٹی شہباز لامکانی پیر سید جماعت علی شاہ لسانی قدسِ سرا نورانی اکسِ لسانی پیر سید خادم حسین شاہ صاحب شہنشاہ بلائے حضرت قبلہ پیر سید علی حسین شاہ صاحب نقشِ لسانی قدسِ سرا نورانی جگر گوشائے نقشِ لسانی حافظ پیر سید عابد حسین شاہ صاحب شہنشاہ فخرِ لسانی زیر صدارت وارڈ سے فیوزات شاہ لسانی پیر سید محمد ظفر اقبال عابد شاہ صاحب مد زلہ عالی سجادہ نشین آستانہ عالیہ لسانیہ حسینیہ علی پور سجدہ شریف زیر نگرانی صاحبزادگان والا شان پیر سید علی حسنین پیر سید علی حسن دعاؤں کے طلب غار بزم لسانی پاکستان تحصیل شکرگر میں نہ جاؤں گا کہیں بھی در نبی کا چھوڑ